أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سب تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو سب جہانوں کا پالنے والا ہے، اور اللہ تعالی خاتم الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام انبیاء اور رسولوں پر اپنی رحمت نازل فرمائے. بعد حمد و صلات، امام مسلم اپنے شاگرد ابو اسحاق کو مخاطب کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اللہ تعالی تجھ پر رحم فرمائے کہ تو نے اپنے پروردگار ہی کی توفیق سے یہ ذکر کیا تھا کہ دین کے اصول اور اس کے احکام سے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو احادیث مروی ہیں ان تمام احادیث کی تلاش و جستجو کی جائے، اور وہ احادیث جو ثواب، عذاب اور رغبت اور خوف وغیرہ کے متعلق مروی ہیں، یعنی فضائل و اخلاق کے متعلق حدیثیں، اور ان کے سوا اور باتوں کی اسناد کے ساتھ جن کی روح سے وہ حدیثیں نقل کی گئی ہیں اور جن کو علماء حدیث نے قبول کیا ہے. اللہ تعالی تم کو ہدایت دے کہ تم سے اس بات کا ارادہ ظاہر کیا کہ اس قسم کی تمام احادیث کا ایک مجموعہ تیار کیا جائے، اور تم نے یہ سوال کیا تھا کہ میں ان سب حدیثوں کو اختصار کے ساتھ تمہارے لیے جمع کروں اور اس میں تکرار نہ ہو، اس لیے کہ تکرار سے مقاصد یعنی احادیث میں غور و خوض کرنے اور ان سے مسائل کے نکالنے میں رکاوٹ پیدا ہوگی. اللہ تعالی تمہیں عزت عطا فرمائے. تم نے جس بات کا سوال کیا، جب میں نے اس پر غور کیا اور اس کے انجام کو دیکھا، اللہ کرے اس کا انجام اچھا ہو، تو سب سے پہلے دوسروں کے علاوہ مجھے خود فائدہ ہوگا. بہت سے اسباب سے پہلے دوسروں کے علاوہ مجھے خود فائدہ ہوگا. بہت سے اسباب کی وجہ سے جن کا بیان کرنا طویل ہے، مگر اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اس طرح سے تھوڑی سی احادیث کو یاد رکھنا مضبوطی اور صحت کے ساتھ آسان ہے، خاص کر ان لوگوں کے لیے جنہیں صحیح اور غیر صحیح احادیث میں جس وقت تک دوسرے لوگ واقف نہ کرائیں تمیز ہی حاصل نہیں ہو سکتی. پس جب معاملہ اس میں ایسا ہی ہے جیسا کہ ہم نے بیان کیا، تو ارادہ کرنا کم صحیح روایات کی طرف زیادہ ضعیف روایات سے افضل و اولا ہے، اور امید کی جاتی ہے کہ بہت سی روایات کو اس شان سے بیان کرنا اور مقررات کو جمع کرنا خاص خاص لوگوں کے لیے نفع بخش ہے جن کو علم حدیث میں کچھ حصہ اور بیداری عطا کی گئی ہے، اور حدیث کے اسباب و علل سے معرفت حاصل ہے. بس اگر اللہ نے چاہا تو ایسا شخص جس کو علم حدیث سے کچھ علم دیا گیا ہے وہ کثرت کے ساتھ جمع شدہ احادیث سے فائدہ حاصل کر سکتا ہے. بہرحال عام لوگوں میں سے جو صاحب واقفیت و معرفت ہیں کے برعکس ہیں، ان کے لیے کثرت احادیث کا کوئی فائدہ نہیں، اور تحقیق وہ کم احادیث کی معرفت سے عاجز آ گئے ہیں. پھر اگر اللہ نے چاہا تو ہم شروع ہوں گے نکالنے میں ان احادیث کے جس کا تم نے سوال کیا ہے.
اور تالیف اس کی ایک شرط پر عنقریب میں اس کو تمہارے لیے ذکر کروں گا، اور وہ شرط یہ ہے کہ ہم ارادہ کرتے ہیں ان تمام احادیث کا جو سندن متصلن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں، پس ہم ان کو تقسیم کرتے ہیں تین اقساط پر، اور راویوں کے تین طبقات سقاہ متوسطین ضعفاء پر بغیر تکرار کے، ہاں یہ کہ ایسی جگہ میں حدیث آ جائے کہ مستغنی نہ کیا جائے، اس حدیث کے تکرار سے اس میں معنی زیادتی ہو یا اسناد واقع ہو، دوسری اسناد کے پہلو میں کوئی علت کی وجہ اور ضرورت کے پیش نظر تکرار ہوگا، کیونکہ ایسے معنی کی زیادتی حدیث میں جس کے احتیاج ہو تو وہ مثل ایک پوری حدیث کے ہے، پس ضروری ہوا اس حدیث کا اعادہ کرنا جس میں وہ زیادتی موجود ہو، یا یہ کہ جدا کیا جائے وہ معنی پوری حدیث سے اختصار کے ساتھ جب ممکن ہو، لیکن اس کا جدا کرنا کبھی مشکل ہوتا ہے، اس پوری حدیث سے تو اس خاص ضرورت و مصلحت کے تحت ہم اس پوری حدیث کا اعادہ کر دیتے ہیں، لیکن اگر تکرار سے بچنے کی کوئی صورت نکل سکے تو ہم ہرگز اعادہ نہیں کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ قسم اول میں ہم ان احادیث مبارکہ کو بیان کریں گے جس کی اسانید دوسری احادیث کی اسانید اور عیوب و نقائص سے محفوظ ہوں گی، اور ان کے راوی زیادہ معتبر اور قوی و ثقہ ہوں گے حدیث میں، کیونکہ نہ تو ان کی روایت میں سخت اختلاف ہے اور نہ فاخش اختلاط، جیسا کہ کثیر محدثین کی کیفیت معلوم ہو گئی ہے، اور یہ بات ان احادیث کی روایت سے پائے ثبوت تک پہنچ چکی ہے۔ پھر ہم اس قسم کے لوگوں کی مرویات کا ذکر کرنے کے بعد ایسی احادیث لائیں گے جن کی اسانید میں وہ لوگ ہوں گے جو اس درجہ اتقان اور حفظ سے موصوف نہ ہوں جو اوپر ذکر ہوا، لیکن تقوی پرہیزگاری اور صداقت و امانت میں ان کا مرتبہ ان سے کم نہ ہوگا، کیونکہ ان کا عیب ڈھکا ہوا ہے اور ان کی روایت بھی محدثین کے ہاں مقبول ہے، جیسا کہ عطا بن صائب اور یزید بن ابی زیاد، لیس بن ابی سلیم اور ان کی مثل، حاملی آثار اور نقول احادیث اگرچہ اہل علم میں مشہور اور مستور ہیں، محدثین کے پاس اتقان اور استقامت روایت میں ان سے بڑھ کر ہے، حال اور مرتبہ میں اہل علم کے ہاں بلند درجہ اور عمدہ خصلت ان کو فضیلت والوں میں سے کر دیتی ہے۔ کیا تم نہیں دیکھتے جب تم ان تینوں کا جن کا ہم نے نام لیا، عطا، یزید اور لیس کا، منصور بن معتمر اور سلیمان، اعمش اور اسماعیل بن خالد سے موازنہ کرو حدیث کے اتقان اور استقامت میں، تو تم ان کو بالکل ان سے جدا اور الگ پاؤ گے، ہرگز ان کے قریب نہ ہوں گے۔ اس بات میں محدثین کے ہاں بالکل شک نہیں ہے، اس لیے کہ ان کے ہاں ثابت ہو گیا ہے۔ صحت، حفظ، منصور اور اعمش اور اسماعیل کا اور ان کا اتقان حدیث میں نہیں پہچان حاصل کر سکے، ان جیسی عطا
یزید اور لیس سے اور ایسی ہی کیفیت ہے جب تو ہم اثروں کے درمیان موازنہ کرے جیسے ابن عوف اور ایوب سختیانی کا، عوف بن ابی جمیلہ اور اشعث حمرانی کے ساتھ، یہ دونوں مصاحب اور ساتھ تھے حسن بصری اور ابن سیرین کے، جیسا کہ ابن عوف اور ایوب سختیانی ان کے ساتھی ہیں۔ ہاں بے شک ان دونوں میں بڑا فرق ہے، ابن عوف اور ایوب کا درجہ اعلیٰ ہے کمال فضل اور صحت روایت میں، اگرچہ عوف اور اشعث بھی اہل علم کے ہاں سچے اور امانت دار ہیں، لیکن اصل حال درجے کے اعتبار سے ہے محدثین کے ہاں وہی ہے جو ہم نے بیان کیا۔ ہم نے اس لیے یہ مثالیں دی ہیں کہ جو لوگ محدثین کے اصول اور تنقیدی طریقے کار کو نہیں جانتے وہ آسانی کے ساتھ راویوں کے مقام و مرتبہ کی پہچان حاصل کر سکے، تاکہ بلند مرتبہ راوی کو کم اور کم مرتبہ محدث کو اس سے زیادہ مرتبہ نہ دیا جائے اور ہر محدث کو اس کے منصب کے مطابق مقام و مرتبہ میسر آئے۔ اور تحقیق سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ذکر کی گئی ہے، وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم فرمایا کہ ہم لوگوں سے ان کے مرتبہ اور منصب کے مطابق سلوک کریں، اور اس کی تائید قرآن سے بھی ہوتی ہے۔ اللہ عز و جل کا فرمان ہے وَفَوْقَ قُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ، ہر عالم سے بڑھ کر علم والا ہوتا ہے انہی طریقوں پر جو ہم نے اوپر بیان کیے، جمع کرتے ہیں۔ جو تم نے سوال کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیثوں سے، ہاں وہ لوگ جو اکثر یا تمام محدثین کے نزدیک متعون ہیں، جیسے عبداللہ بن مسور، ابو جعفر مدائنی، عمرو بن خالد، عبد القدوس شامی، محمد بن سعید، مسلوب، غیاث بن ابراہیم، سلیمان بن عمرو، ابی داود نخعی اور ان جیسے دوسرے لوگ جن پر وضع حدیث کی تہمت ہے، وہ از خود احادیث بنانے میں بدنام ہیں۔ اسی طرح وہ لوگ بھی جن کی اکثر احادیث منکر ہوتی ہیں یا غلط روایات، تو ایسے تمام لوگوں کی روایات کو ہم اپنی کتاب میں جمع نہیں کریں گے۔ اصطلاح اصول حدیث میں منکر اس شخص کی حدیث کو کہتے ہیں جو سقاہ اور کامل حفظ راویوں کی روایت کے خلاف روایت کرے یا ان احادیث کی کسی سے موافقت نہ ہو، پس جب اس کی احادیث میں سے اکثر اسی طرح ہوں تو وہ متروک الحدیث ہوگا اور اس کی مرویات محدثین کے نزدیک قابل قبول اور قابل عمل نہیں ہوتی۔ اس قسم کے محدثین میں سے عبداللہ بن محرر، یحییٰ بن ابی انیسہ، جراح بن منحال، ابو عطوف اور عباد بن کثیر اور حسین بن عبداللہ بن زمیرہ اور عمر بن صحبان وغیرہ، اور ان کی مثل دوسرے حضرات منکر حدیث روایت کرنے والے ہیں، پس ہم ان لوگوں کی روایات نہیں لاتے اور نہ ہی ان میں مشغول ہوتے ہیں، کیونکہ اہل علم کا حکم ہے اور جو ان کے مذہب سے معلوم ہوا
وہ یہ ہے کہ جو راوی اپنی روایت سے متفرد ہو لیکن اس کی بعض روایات کو بعض دوسرے سقاہ اور حفاظ راویوں نے بھی روایت کیا ہو اور کسی حدیث میں اس کی موافقت ہو، جب یہ شرط پائی جائے پھر اس کے بعد وہ متفرد راوی اپنی روایت میں کچھ الفاظ کی زیادتی کرتا ہے جن کو اس کے دوسرے معاصرین نے روایت نہیں کیا تو اس کی زیادتی قبول کی جائے گی، لیکن اگر تم کسی کو دیکھو کہ وہ زہری جیسے بزرگ شخص سے روایت کرنے کا قصد کرے جس کے شاگرد کثیر تعداد میں حفظ و متقن ہیں، جو اس کی اور دوسروں کی حدیثوں کو روایت کرتے ہیں، یا ہشام بن عروہ سے بھی روایت کرنے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، ان دونوں محدثین کی روایات اہل علم کے ہاں بہت مشہور اور پھیلی ہوئی ہیں، ان کے شاگردوں نے بھی ان کی اکثر روایات کو بالاتفاق روایت کیا ہے، بس اگر کوئی محدث ان مذکورہ بالا دونوں محدثین سے یا ان میں سے کسی ایک سے ایسی روایت کا راوی ہو جس روایت کو ان کے شاگردوں میں سے کسی نے بیان نہ کیا ہے، اور یہ راوی ان راویوں میں سے بھی نہیں جو صحیح روایات میں ان کے مشہور شاگردوں کا شریک رہا ہو، تو اس قسم کے راوی کی حدیث کو قبول کرنا جائز نہیں، اللہ ہی بہتر جاننے والا ہے۔ ہم نے روایت حدیث کے سلسلہ میں محدثین کے مذہب کو بیان کر دیا ہے تاکہ جو لوگ اصول روایت حدیث سے ناواقف ہیں ان کو بھی ابتدائی معلومات حاصل ہو جائیں، جن کو توفیق دی جائے لوگوں میں سے، اور ہم عن قریب اس کو شرح اور وضاحت سے بیان کریں گے اگر اللہ نے چاہا اس کتاب کے لیے مقامات میں معللہ اخبار کے ذکر کے موقع پر جب وہ اپنے مقامات میں آئیں گی، اور جہاں شرح کرنا اور وضاحت کرنا مناسب ہوگا۔ اے شاگرد عزیز، ان تمام مذکورہ بالا باتوں کے بعد اللہ تعالی تجھ پر رحم کرے اگر ہم برے کا برا عمل نہ دیکھتے جو وہ کر رہے ہیں، یعنی وہ محدث صحیح اور مشہور روایت پر اکتفا نہیں کرتے اور وہ اپنے جی میں محدث بنا ہوا ہے، ایسے شخص پر لازم ہے کہ وہ ضعیف اور منکر احادیث کو نقل نہ کرے اور صرف انہی اخبار کو نقل کرے جو صحیح اور مشہور ہیں، جن کو معروف سقاہ لوگوں نے سچائی اور امانت کے ساتھ اس معرفت اور اقرار کے بعد روایت کیا ہے۔ ان کی بیان کردہ اکثر روایات جو نامعلوم افراد کی طرف منسوب ہیں منکر اور غیر مقبول ہیں اور ایسے لوگوں سے مروی ہیں جن کی مذمت آئمات الحدیث میں سے مالک بن انس، شعبہ بن حجاج، سفیان بن عیینہ، یحییٰ بن سعید، قطان اور عبد الرحمن بن مہدی وغیرہ نے کی ہے۔ جب آسان ہو گیا ہم پر تیری خواہش کا پورا کرنا، صحیح احادیث کی تمیز اور تحصیل کے ساتھ، لیکن اسی وجہ سے جو ہم نے بیان کی کہ لوگ منکر روایات کو ضعیف اور مجہول اسناد سے روایت کرتے ہیں اور عوام کو سناتے ہیں جن میں عیوب کی پہچان کی لیاقت نہیں، تو ہمارے لوگوں پر تیرے سوال کو جواب دینا آسان ہو گیا۔
याद रखो याद रखो, अल्लाह आपको तौफीक दे हर एक मुहद्दिस पर जो सही और गैर सही अहादीस में पहचान रखता है, सकाह और गैर सकाह रावियों की मारफत रखता हो, वाजिब है कि वो सिर्फ ऐसी रवायात जिक्र करे जिनकी असनाद सही हो और उनके रावियों में से कोई रावी भी झूठ से मुत्तहिम, बिदाती और मुखालिफ सुन्नत ना हो, उनका ऐब फाश ना हुआ हो। हमारे इस कौल की दलील ऐसी लाजिम है कि उसका मुखालिफ नहीं, वो अल्लाह तबारक व तआला का कौल। मोमिनो, अगर कोई बदकरदार तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो खूब तहकीक कर लिया करो, मुबादा किसी कौम को नादानी से नुकसान पहुंचा दो, फिर तुमको अपने किए पर नादिम होना पड़े। नीज अरशादे रब्बानी है जो तुम्हारे पसंदीदा गवाह हो, नीज अरशादे बारी है उन लोगों को गवाह बनाओ जो आदिल हों। ये आयात इस बात पर दलालत करती हैं कि फासिक की खबर गैर मकबूल है और जो शख्स आदिल ना हो उसकी गवाही मर्दूद है। हदीस बयान करने और गवाही देने में अगरचे कुछ फर्क है, मगर दोनों एक बड़े मानी में मुश्तरिक हैं, क्योंकि फासिक की रवायत इसी तरह मुहद्दिसीन के नज़दीक मर्दूद है जिस तरह आम लोगों के नज़दीक इसकी गवाही गैर मकबूल है। और हदीस दलालत करती है इस बात पर कि मुनकर का रवायात बयान करना दुरुस्त नहीं, जिस तरह कुरान मजीद से खबरे फासिक का गैर मोतबिर होना साबित है, और वो हदीस वही है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से शोहरत के साथ मनकूल है कि जिसने इल्म के बावजूद झूठी हदीस को मेरी तरफ मंसूब किया वो झूठों में से एक झूठा है। अबू बकर बिन अबी शैबाह, वकी शोबाह, हकम अब्दुर्रहमान बिन अबी लैला, समुराह बिन जुंदब, हा अबू बकर बिन अबी शैबाह, वकी शोबाह, सुफियान, हबीब, मेमून, अबी शबीब, मुगीराह बिन शोबाह। इस रवायत को इमाम मुस्लिम ने अपनी दो असनाद के साथ सैयदिना मुगीराह बिन शोबाह और सैयदिना समुराह बिन जुंदब से रवायत किया है। अबू बकर बिन अबी शैबाह, गुंदर, शोबाह, मुहम्मद बिन मुसन्ना, इब्ने बशार, मुहम्मद बिन जाफर, शोबाह, मंसूर, रिबई बिन हिराश कहते हैं कि उसने सुना हजरत अली ने दौराने खुतबाह बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझ पर झूठ मत बांधो, जो शख्स मेरी तरफ झूठ मंसूब करेगा वो जहन्नुम में दाखिल होगा। जुहैर बिन हर्ब, इस्माइल बिन उलैयाह, अब्दुल अजीज बिन सुहेब, हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हो, रवायत है कि मुझे तुमसे बकसरत अहादीस बयान करने से सिर्फ ये चीज माने है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, जो शख्स अमदन मुझ पर झूठ बोले वो अपना ठिकाना जहन्नुम में बना ले। मुहम्मद बिन उबैद गुबारी, अबू अवानाह, अबू हुसैन, अबू सवालेह, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो, रवायत है
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جان بوجھ کر میری طرف جھوٹی بات کی نسبت کرے وہ اپنا ٹھکانہ دوزخ میں بنا لے۔ محمد بن عبداللہ بن نمیر، سعید بن عبید، حضرت علی بن ربیعہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ میں مسجد میں آیا اور ان دنوں امیر کوفہ مغیرہ بن شعبہ تھے۔ مغیرہ نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ مجھ پر جھوٹ ایسا نہیں جیسا کہ کسی اور پر جھوٹ باندھنا، جو مجھ پر عمدن جھوٹ باندھتا ہے وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ علی بن حجر سعدی، علی بن مسہر، محمد بن قیس اسدی، علی بن ربیعہ اسدی، مغیرہ بن شعبہ، ایک دوسری سند امام مسلم نے بیان فرمائی ہے کہ حضرت شعبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان فرماتے ہیں، لیکن اس میں ان کاذبن علی لیسا کا کاذبن علی احد کے الفاظ ذکر نہیں کیے۔ عبید اللہ بن معاذ عمبری، محمد بن مسنہ، عبد الرحمن بن مہدی، شعبہ، خبیب بن عبد الرحمن، حفص بن عاصم، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ ہر سنی ہوئی بات کو بیان کر دے۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، علی بن حفص، شعبہ، خبیب بن عبد الرحمن، حفص بن عاصم، ابو ہریرہ، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اسی روایت کے مثل حدیث بیان کی ہے۔ یحییٰ بن یحییٰ، حشیم، سلیمان تیمی، حضرت ابو عثمان نہدی سے مروی ہے کہ حضرت عمر بن خطاب نے فرمایا، ہر سنی ہوئی بات کو بیان کر دینا ہی آدمی کے جھوٹے ہونے کے لیے کافی ہے۔ ابو طاہر، احمد بن عمرو بن عبداللہ بن عمرو بن سرح ابن وحب، حضرت امام مالک نے فرمایا، جان لے اس بات کو کہ جو شخص ہر سنی ہوئی بات کو بیان کر دے وہ غلطی سے محفوظ نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی ایسا شخص کبھی مقتدا اور امام بن سکتا ہے، اس حال میں کہ وہ ہر سنی ہوئی بات کو بیان کر دے۔ محمد بن مسنہ، عبد الرحمن، سفیان، ابو اسحاق، ابو الاحوص، عبداللہ بن مسعود سے مروی ہے کہ ہر سنی ہوئی بات کو نقل کر دینا ہی آدمی کے جھوٹے ہونے کے لیے کافی ہے۔ محمد بن مسنہ، حضرت عبد الرحمن بن مہدی نے فرمایا، ایسا انسان کبھی لائق اقتداء امام نہیں بن سکتا جب تک وہ سنی ہوئی باتوں سے اپنی زبان کو نہیں روکے گا۔ یحییٰ بن یحییٰ، عمر بن علی بن مقدم، سفیان بن حسین سے مروی ہے کہ مجھ سے یاس بن معاویہ نے پوچھا کہ میرا گمان ہے کہ تم قرآن کے حاصل کرنے میں بہت محنت کرتے ہو، تو میرے سامنے ایک سورت پڑھو اور اس کی تفسیر بیان کرو تاکہ میں تمہارا علم دیکھوں۔ سفیان نے کہا کہ میں نے ایسا ہی کیا،
یاس بن معاویہ نے کہا، میری بات کو یاد رکھو کہ ناقابل اعتبار احادیث بیان نہ کرنا، کیونکہ جس نے شناعت کو اختیار کیا وہ شخص خود بھی اپنی نظر میں حقیر ہو جاتا ہے اور دوسرے لوگ بھی اس کو جھوٹا سمجھتے ہیں۔ ابو طاہر، حرملہ بن یحییٰ، ابن وہب، یونس ابن شہاب، عبید اللہ بن عبداللہ بن عتبہ، سیدنا عبداللہ بن مسعود سے مروی ہے کہ جب تم لوگوں سے ایسی احادیث بیان کرو گے جہاں ان کی عقول نہ پہنچ سکیں تو بعض لوگوں کے لیے یہ فتنہ کا باعث بن جائے گی، یعنی وہ گمراہ ہو جائیں گے، اس لیے ہر شخص سے اس کی عقل کے موافق بات کرنی چاہیے۔ محمد بن عبداللہ بن نمیر، زہیر بن حرب، عبداللہ بن یزید، سعید بن ابی ایوب، ابو ہانی، ابو عثمان، مسلم بن یسار، حضرت ابو ہریرہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کے آخیر زمانے میں ایسے لوگ ہوں گے جو تم سے ایسی احادیث بیان کیا کریں گے جن کو نہ تم اور نہ ہی تمہارے آباؤ اجداد نے اس سے پہلے سنا ہوگا، لہذا ان لوگوں سے جس قدر ہو سکے دور رہنا۔ حرملہ بن یحییٰ، عبداللہ بن حرملہ بن عمران تجیبی، ابن وہب، ابو شریح، شراحیل، مسلم بن یسار، حضرت ابو ہریرہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آخر زمانہ میں جھوٹے دجال لوگ ہوں گے، تمہارے پاس ایسی احادیث لائیں گے جن کو نہ تم نے نہ تمہارے آباؤ اجداد نے سنا ہوگا، تم ایسے لوگوں سے بچے رہنا، مبادہ وہ تمہیں گمراہ اور فتنہ میں مبتلا نہ کر دیں۔ ابو سعید اشج، وقیع، اعمش، مسیب بن رافع، عامر بن عبداہ، حضرت عبداللہ بن مسعود بیان فرماتے ہیں کہ شیطان انسانی شکل و صورت میں قوم کے پاس آ کر ان سے کوئی جھوٹی بات کہہ دیتا ہے، لوگ منتشر ہوتے ہیں، ان میں سے ایک آدمی کہتا ہے کہ میں نے ایسے آدمی سے سنا، یہ بات سنی ہے جس کی شکل سے واقف ہوں لیکن اس کا نام نہیں جانتا۔ محمد بن رافع، عبد الرزاق، معمر ابن طاووس، طاووس، حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص فرماتے ہیں کہ سمندر میں سے بہت سے شیاطین گرفتار ہیں جن کو حضرت سلیمان علیہ السلام نے گرفتار کیا ہے، قریب ہے کہ ان میں سے کوئی شیطان نکل آئے اور لوگوں کے سامنے قرآن پڑھے۔ محمد بن عباد، سعید بن عمر، اشعثی ابن عیینہ، سعید، سفیان، ہشام، حجیر، حضرت طاووس فرماتے ہیں کہ بشیر بن کعب عبداللہ بن عباس کے پاس آئے اور ان سے احادیث بیان کی، ابن عباس نے بشیر کو کہا کہ فلاں فلاں حدیث دہراؤ، بشیر نے ان احادیث کو دہرایا، پھر کچھ اور احادیث بیان کی، ابن عباس نے اس کو کہا کہ فلاں فلاں حدیث کو دوبارہ دہراؤ، بشیر نے وہ احادیث پھر دہرا دیں اور عرض کیا کہ مجھے معلوم نہیں
کہ آپ نے میری بیان کردہ سب احادیث کی تصدیق کی ہے یا تکذیب کی ہے جن کو آپ نے دہرایا؟ حضرت ابن عباس نے فرمایا کہ ہم اس زمانہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حدیث بیان کیا کرتے تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جھوٹ نہیں باندھا جاتا تھا، پھر جب لوگ اچھی اور بری راہ پر چلنے لگے تو ہم نے احادیث بیان کرنا چھوڑ دیں۔ محمد بن رافع، عبد الرزاق، معمر ابن طاووس، طاووس حضرت ابن عباس بیان کرتے ہیں کہ ہم حدیث یاد کرتے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث یاد کی جاتی تھیں، لیکن جب تم ہر اچھی اور بری راہ پر چلنے لگے تو اب اعتماد اور اعتبار ختم ہو گیا اور ہم نے اس فن کو چھوڑ دیا۔ ابو ایوب، سلیمان بن عبداللہ غیلانی، ابو عامر، عقادی، رباح، قیس بن سعد، حضرت مجاہد بیان فرماتے ہیں کہ بشیر بن قعب عدوی ابن عباس کے پاس آئے اور احادیث بیان کرنا شروع کی اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یوں فرمایا، لیکن ابن عباس نے نہ اس کی احادیث غور سے سنی اور نہ ہی اس کی طرف دیکھا۔ بشیر نے عرض کیا، اے ابن عباس، کیا بات ہے کہ میں آپ کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث بیان کر رہا ہوں اور آپ سنتے ہیں نہیں؟ حضرت ابن عباس نے فرمایا کہ ایک وہ وقت تھا کہ جب ہم کسی سے یہ سنتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو ہماری نگاہیں دفعتاً بے اختیار اس کی طرف لگ جاتی اور غور سے اس کی حدیث سنتے، لیکن جب سے لوگوں نے ضعیف اور ہر قسم کی روایات بیان کرنا شروع کر دیں تو ہم صرف اسی حدیث کو سن لیتے ہیں جس کو صحیح سمجھتے ہیں۔ داود بن عمرو ضبی، نافع بن عمر ابن ابی ملیکہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے ابن عباس کو لکھا کہ میرے پاس کچھ احادیث لکھوا کر پوشیدہ طور پر بھجوا دو۔ ابن عباس نے فرمایا، لڑکا خیر خواہ دین ہے، میں اس کے لیے احادیث کے لکھے ہوئے ذخیرہ میں سے صحیح احادیث کو منتخب کروں گا اور چھپانے کی باتیں چھپا لوں گا۔ پھر ابن عباس نے سیدنا علی کے فیصلے منگوائے اور ان میں بعض باتیں لکھنے لگے اور بعض باتوں کو دیکھ کر فرماتے، اللہ کی قسم، علی نے یہ فیصلہ نہیں کیا، اگر کیا ہے تو وہ بھٹک گئے ہیں، یعنی لوگوں نے فیصلہ جات علی میں غلط ملت کر دیا ہے۔ عمرو، ناقد، سفیان بن عیینہ، ہشام بن حجیر حضرت طاووس بیان فرماتے ہیں کہ ابن عباس کے پاس حضرت علی کے فیصلوں کی کتاب لائی گئی تو انہوں نے سب کو مٹا دیا سوائے چند سطور کے۔ سفیان بن عیینہ نے اپنے ہاتھ کی انگلی سے اشارہ کیا۔ حسن بن علی حلوانی، یحییٰ بن آدم ابن ادریس اعمش حضرت ابو اسحاق فرماتے ہیں کہ جب لوگوں نے ان باتوں کو حضرت علی کے بعد نکالا تو علی کے ساتھیوں میں سے ایک نے فرمایا، اللہ تعالی ان کو تباہ کرے، کیسا علم کو بگاڑا۔
علی بن خشرم حضرت ابو بکر بن عیاش فرماتے ہیں کہ میں نے مغیرہ سے سنا، وہ فرماتے تھے کہ لوگ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے جو روایت کرتے ہیں اس کی تصدیق نہ کی جائے سوائے عبداللہ بن مسعود کے ساتھیوں کے۔ حسن بن ربیع، حماد بن زید، ایوب، ہشام، محمد، حا، فزیل، ہشام، مخلد بن حسین، ہشام، محمد بن سیرین مشہور تابعی نے فرمایا کہ علم حدیث دین ہے، تو دیکھ کہ کس شخص سے تم اپنا دین حاصل کر رہے ہو۔ ابو جعفر، محمد بن سباح، اسماعیل بن زکریہ، عاصم احول، حضرت بن سیرین نے فرمایا کہ پہلے لوگ اسناد کی تحقیق نہیں کیا کرتے تھے، لیکن جب دین میں بدعات اور فتنے داخل ہو گئے تو لوگوں نے کہا کہ اپنی اپنی سند بیان کرو، پس جس حدیث کی سند میں اہل سنت راوی دیکھتے تو ان کی حدیث لے لیتے، اور اگر سند میں اہل بدعت راوی دیکھتے تو اس کو چھوڑ دیتے۔ اسحاق بن ابراہیم، حنزلی، عیسیٰ ابن یونس، اوزاعی، سلیمان بن موسیٰ نے فرمایا کہ میں نے طاووس سے کہا کہ فلاں شخص نے مجھ سے ایسی ایسی حدیث بیان کی ہے، تو انہوں نے کہا کہ اگر تیرا ساتھی سقہ ہے تو تو اس سے حدیث بیان کر۔ عبداللہ بن عبد الرحمن دارمی، مروان بن دمشقی، سعید بن عبد العزیز، حضرت سلیمان بن موسیٰ نے فرمایا کہ میں نے طاووس سے کہا کہ فلاں شخص نے مجھ سے ایسی ایسی حدیث بیان کی ہے، تو انہوں نے کہا کہ اگر تیرا ساتھی سقہ ہے تو تو اس سے حدیث بیان کر۔ نصر بن علی جہزمی، اسماعی، حضرت ابن ابی زناد، عبداللہ بن زکوان اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے مدینہ میں 100 آدمی ایسے پائے جو نیک سیرت تھے، مگر انہیں روایت حدیث کا اہل نہیں سمجھا جاتا تھا اور ان سے حدیث نہیں لی جاتی تھی۔ محمد عمر مکی، سفیان، حا، ابو بکر بن خلاد باہلی، سفیان بن عیینہ، مسعر، مسعود فرماتے ہیں کہ میں نے سعد بن ابراہیم سے سنا، وہ فرماتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوائے سقاہ لوگوں راویوں کے کسی کی حدیث نقل نہ کرو۔ محمد بن عبداللہ کوہزاد، حضرت عبداللہ بن عثمان فرماتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن مبارک کو فرماتے ہوئے سنا کہ اسناد حدیث امور دین سے ہیں، اور اگر اسناد نہ ہوتی تو آدمی جو چاہتا کہہ دیتا۔ اور عباس بن رزمہ کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن مبارک کو فرماتے ہوئے سنا کہ ہمارے اور لوگوں کے درمیان اسناد ستونوں کی طرح ہیں، اور ابو اسحاق، ابراہیم بن عیسیٰ طالقانی فرماتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن مبارک سے کہا اے ابو عبد الرحمن، اس حدیث کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کی گئی ہے کہ نیکی کے بعد دوسری نیکی یہ ہے
کہ تو اپنی نماز کے ساتھ اپنے والدین کے لیے نماز پڑھے اور اپنے روزے کے ساتھ ان کے لیے روزہ رکھے۔ ابن مبارک نے فرمایا کہ یہ حدیث کس کی روایت کردہ ہے؟ میں نے کہا کہ یہ حدیث شہاب بن خراش سے مروی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ تو ثقہ ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ انہوں نے کس سے روایت کی ہے؟ میں نے کہا حجاج بن دینار سے۔ انہوں نے فرمایا کہ وہ بھی ثقہ ہے۔ تو انہوں نے فرمایا کہ اس نے کس سے روایت کی ہے؟ میں نے کہا کہ وہ کہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا۔ حضرت ابن مبارک نے فرمایا اے ابو اسحاق، حجاج اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان تو اتنا طویل زمانہ ہے جس کو طے کرنے کے لیے اونٹوں کی گردنیں تھک جائیں گی۔ یہ حدیث منقطع ہے، کیونکہ حجاج بن دینار تبع تابعین ہے۔ البتہ صدقہ دینے میں کسی کا اختلاف نہیں۔ علی بن شقیق کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن مبارک سے برسر عام سنا، وہ فرما رہے تھے کہ عمرو بن ثابت کی روایت کو چھوڑ دو، کیونکہ یہ شخص اسلاف کو گالیاں دیتا ہے۔ ابو بکر بن نظر بن ابی نظر، ابو نظر، ہاشم، حضرت ابو عقیل، یحییٰ بن متوکل زریر جو کہ مولا تھا بحیاہ کا، بحیاہ ایک عورت ہے جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں، نے فرمایا کہ میں قاسم بن عبید اللہ اور یحییٰ بن سعید کے پاس بیٹھا تھا۔ یحییٰ نے قاسم سے کہا کہ اے ابو محمد، آپ جیسے عظیم الشان عالم دین کے لیے یہ بات باعث عار ہے کہ آپ سے دین کا کوئی مسئلہ پوچھا جائے اور آپ کو اس کا نہ کچھ علم ہو، نہ اس کا حل اور نہ ہی اس کا جواب۔ قاسم نے پوچھا کیوں باعث عار ہے؟ یحییٰ نے کہا اس لیے کہ آپ دو بڑے بڑے اماموں ابو بکر و عمر کے بیٹے ہیں، قاسم ابو بکر کے نواسے اور فاروق اعظم کے پوتے ہیں۔ قاسم نے کہا کہ یہ بات اس سے بھی زیادہ باعث عار ہے اس شخص کے لیے جس کو اللہ نے عقل عطا فرمائی ہو کہ میں بغیر علم کوئی بات کہوں یا میں اس شخص سے روایت کروں جو ثقہ نہ ہو۔ یہ سن کر یحییٰ خاموش ہو گئے اور اس کا کوئی جواب نہ دیا۔ بشر بن حکم عبدی، سفیان، ابو عقیل صاحب بحیاہ سے روایت ہے کہ عبداللہ بن عمر کے بیٹے سے کسی نے کسی چیز کے بارے میں دریافت کیا جس کے بارے میں انہیں علم نہ تھا۔ یہ دیکھ کر یحییٰ بن سعید نے ان سے کہا کہ یہ امر مجھ پر گرا گزرا کہ آپ جیسے شخص سے جو بیٹا ہے دو جلیل القدر آئمہ عمر اور ابن عمر سے کوئی بات پوچھ جائے اور آپ اس کے جواب سے لا علم ہوں۔ انہوں نے کہا اللہ کی قسم اس سے بڑھ کر یہ بات زیادہ بری ہے۔ اللہ کے نزدیک اور جس کو اللہ نے عقل دی ہے کہ وہ بغیر علم کے کوئی بات بتلائے یا میں جواب دوں، کسی غیر ثقہ کی روایت سے۔ سفیان نے کہا یحییٰ بن متوکل
اس گفتگو کے وقت موجود تھے جب انہوں نے کہا، عمرو بن علی، ابو حفص، یحییٰ بن سعید بیان کرتے ہیں کہ میں نے سفیان ثوری، شعبہ، مالک اور ابن عیینہ سے پوچھا کہ لوگ مجھ سے ایسے شخص کی روایت کے بارے میں پوچھتے ہیں جو روایت حدیث میں ثقہ اور معتبر نہیں ہے، ان سے آئمہ حدیث نے فرمایا کہ لوگوں کو بتا دو کہ وہ راوی ناقابل اعتبار ہے، اس میں گناہ غیبت نہ ہوگا، کیونکہ مقصود حفاظت دین ہے نہ کہ توہین راوی۔ عبید اللہ بن سعید حضرت نظر بن شمیل سے مروی ہے کہ ابن عون اپنے دروازے کی چوکھٹ پر کھڑے تھے، کسی نے ان سے شہر بن حوشب کی روایات کے بارے میں سوال کیا تو انہوں نے کہا کہ شہر کے لوگوں نے طعن کیا اور طعن کے نیزوں نے زخمی کیا۔ امام مسلم فرماتے ہیں کہ لوگوں نے اس کی تضعیف کر کے اس میں کلام کیا اور کلام کے نیزوں سے اس کو گھائل کیا ہے۔ حجاج بن شاعر، شباباہ، شعباہ فرماتے ہیں کہ میری شہر سے ملاقات ہوئی لیکن میں نے ان کی روایت کو قابل اعتبار نہیں سمجھا۔ محمد بن عبداللہ قحزاد حضرت علی بن حسین بن واقد بیان کرتے ہیں کہ عبداللہ بن مبارک نے کہا کہ میں نے سفیان ثوری سے کہا کہ تم عباد بن کثیر کے حالات سے واقف ہو کہ وہ جب کوئی حدیث بیان کرتا ہے تو عجیب و غریب بیان کرتا ہے، آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کہ میں لوگوں کو ان سے احادیث بیان کرنے سے روک دوں۔ حضرت سفیان نے کہا کیوں نہیں؟ ابن مبارک نے فرمایا کہ جس مجلس میں میری موجودگی میں عباد بن کثیر کا ذکر آتا تو میں اس کی دینداری کی تعریف کرتا لیکن یہ بھی کہہ دیتا کہ اس کی احادیث نہ لو۔ عبداللہ بن عثمان بیان کرتے ہیں کہ میرے باپ نے کہا کہ عبداللہ بن مبارک نے فرمایا کہ میں شعبہ کے پاس گیا کہ عباد بن کثیر سے روایت حدیث میں بچو۔ حضرت فضل بن ساحل نے بیان کیا کہ میں نے معلہ رازی سے محمد بن سعید کے متعلق سوال کیا جس سے عباد بن کثیر روایت کرتا ہے تو انہوں نے کہا کہ مجھے عیسیٰ بن یونس نے خبر دی کہ میں ایک دن عباد کے دروازہ پر کھڑا تھا اور سفیان اس کے پاس تھے، جب سفیان باہر نکلے تو میں نے ان سے عباد کے متعلق پوچھا تو انہوں نے مجھے خبر دی کہ یہ بہت جھوٹا آدمی ہے۔ محمد بن ابی عطاب عفان حضرت سعید بن قطان اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ ہم نے نیک لوگوں کا کذب فی الحدیث سے بڑھ کر کوئی جھوٹ نہیں دیکھا۔ ابن ابی عطاب نے کہا کہ میری ملاقات سعید بن قطان کے بیٹے سے ہوئی، میں نے ان سے اس بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا کہ میرے باپ کہتے تھے کہ ہم نے نیک لوگوں کا جھوٹ حدیث میں کذب سے بڑھ کر کسی بات میں نہیں دیکھا۔ امام مسلم نے اس کی تاویل یوں ذکر کی ہے کہ جھوٹی حدیث ان کی زبان سے نکل جاتی ہے، وہ قصدن جھوٹ نہیں بولتے۔
فضل بن موسیٰ، یزید بن ہارون، خلیفہ بن موسیٰ بیان کرتے ہیں کہ میں غالب بن عبید اللہ کے پاس گیا تو وہ مجھے مکحول کی روایات لکھوانے لگا، اتنے میں اسے پیشاب آ گیا، وہ چلا گیا۔ میں نے اس کی اصل کتاب میں دیکھا تو اس میں وہ روایت اس طرح تھی کہ ابان نے انس سے روایت کی اور ابان نے فلاں شخص سے یہ دیکھ کر میں نے اس سے روایت کرنا چھوڑ دیا اور اٹھ کر چلا گیا۔ اور امام مسلم کہتے ہیں کہ میں نے حسن بن علی حلوانی سے سنا، وہ کہتے تھے کہ میں نے عفان کی کتاب میں ہشام ابی مقدام کی روایت عمر بن عبد العزیز کی سند سے دیکھی۔ ہشام نے کہا مجھے ایک شخص نے جس کو یحییٰ کہا جاتا ہے ایک حدیث محمد بن کعب سے بیان کی، میں نے عفان بن فلاں سے کہا کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہشام نے خود اس حدیث کو محمد بن کعب سے سنا ہے۔ عفان نے کہا ہشام اسی حدیث کی وجہ سے مصیبت میں پڑ گیا، کیونکہ پہلے کہتا تھا کہ مجھ سے یحییٰ نے محمد سے روایت کی، پھر اس کے بعد اس نے دعویٰ کیا کہ اس نے اس روایت کو محمد سے سنا ہے اور واسطہ کو حذف کر دیا۔ محمد بن عبداللہ کوہزاد حضرت عبداللہ بن عثمان بن جبلہ کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن مبارک سے پوچھا کہ وہ شخص کون ہے جس سے آپ نے عبداللہ بن عمر کی یہ روایت بیان کی ہے کہ عید الفطر تحفہ تحائف کا دن ہے۔ ابن مبارک نے جواب دیا کہ وہ سلیمان بن حجاج ہے جو میں نے نقل کروائی ہیں اور تیرے پاس ہیں، ان میں غور و فکر کر لو۔ ابن قحزاد نے کہا کہ میں نے وہب بن زمعہ سے سنا، وہ روایت کرتے تھے سفیان بن عبد المالک سے کہ عبداللہ بن مبارک نے کہا کہ میں نے روح بن غطیف کو دیکھا اور اس کی مجلس میں بیٹھا ہوں جس نے درہم سے کم خون کی نجاست معاف ہے والی حدیث روایت کی ہے، پھر میں اپنے دوستوں سے شرمانے لگا کہ وہ مجھے اس کے پاس بیٹھا دیکھیں اس کی حدیث کی ناپسندیدگی کی وجہ سے اور اس کی روایت میں نامقبولی کی وجہ سے۔ قتیبہ بن سعید، جریر، مغیرہ، شعبی بیان فرماتے ہیں کہ مجھے حارث اعور حمدانی نے حدیث بیان کی اور وہ جھوٹا آدمی تھا۔ ابو عامر عبداللہ بن براد اشعری، ابو اسامہ مفضل، حضرت مغیرہ کہتے ہیں کہ میں نے شعبی سے سنا، وہ کہتے تھے کہ مجھے حارث اعور نے حدیث بیان کی اور شعبی اس بات کو گواہی دیتے تھے کہ اعور جھوٹوں میں سے ایک ہے۔ قتیبہ بن سعید، جریر، مغیرہ، ابراہیم نخعی فرماتے ہیں کہ حضرت علقمہ نے کہا کہ میں نے قرآن کریم 2 سال میں پڑھا، حارث نے کہا قرآن آسان ہے اور احادیث کو حاصل کرنا مشکل ہے۔ حجاج بن شاعر، احمد بن یونس، حضرت ابراہیم نخعی سے روایت ہے کہ حارث نے کہا کہ میں نے قرآن 3 سال میں سیکھا اور احادیث مبارکہ کو
دو سال میں، یا یہ کہ حدیث 3 سال میں اور قرآن 2 سال میں۔ حجاج شاعر، احمد بن یونس، زائدہ منصور، مغیرہ حضرت ابراہیم نخعی سے روایت کرتے ہیں کہ حارث متہم تھا۔ قتیبہ بن سعید، جریر، حمزہ زیارت سے روایت کرتے ہیں کہ مرہ حمدانی نے حارث سے کوئی حدیث سنی تو حارث کو کہا کہ دروازہ پر بیٹھ جاؤ۔ مرہ اندر گئے اور تلوار لے آئے اور کہا کہ حارث نے آہٹ محسوس کی کہ کوئی شر ہونے والا ہے تو وہ چل دیا۔ عبید اللہ بن سعید، عبد الرحمن بن مہدی، حماد بن زید حضرت ابن عون سے روایت ہے کہ ہم نے ابراہیم سے کہا کہ مغیرہ بن سعید اور ابو عبد الرحیم سے بچو کیونکہ وہ دونوں جھوٹے آدمی ہیں۔ ابو کامل جہدری، حماد بن زید، عاصم بیان کرتے ہیں کہ ہم شباب کے زمانہ میں ابو عبد الرحمن سلمی کے پاس آیا کرتے تھے اور وہ ہمیں فرماتے تھے کہ ابو الاحوص کے علاوہ قصہ خوانوں کے پاس مت بیٹھا کرو اور بچو تم شقیق سے، اور کہا کہ یہ شقیق خارجیوں کا سا اعتقاد رکھتا تھا، یہ شقیقی ابو وائل نہیں ہے۔ ابو غسان، محمد بن عمرو رازی حضرت جریر کہتے ہیں کہ میں نے جابر بن یزید سے رجعت کی لیکن میں نے اس سے کسی روایت کو نہیں لکھا، وہ رجعت کا باطل عقیدہ رکھتا تھا۔ حسن حلوانی، یحییٰ بن آدم مسعر بیان کرتے ہیں کہ ہم سے جابر بن یزید نے حدیث بیان کی اختراع بدعت سے پہلے۔ سلمہ بن شبیب، حمیدی، سفیان بیان کرتے ہیں کہ لوگ جابر سے اس کے عقیدہ باطلہ کے اظہار سے پہلے احادیث بیان کرتے تھے لیکن جب اس کا عقیدہ باطل ظاہر ہو گیا اور لوگوں نے اس کو حدیث میں متہم کیا اور بعض حضرات نے اس سے روایت ترک کر دی، سفیان سے کہا گیا کہ اس نے کس عقیدہ کا اظہار کیا تھا، سفیان نے کہا رجعت کا۔ حسن حلوانی، ابو یحییٰ حمانی، قبیصہ جراح بن ملیح کہتے ہیں کہ میں نے جابر بن یزید سے سنا، وہ کہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 70,000 احادیث ابو جعفر سے مروی میرے پاس موجود ہیں۔ حجاج بن شاعر، احمد بن یونس، حضرت زہیر کہتے ہیں کہ میں نے جابر سے سنا، وہ کہتے تھے کہ میرے پاس 50,000 احادیث ہیں جن میں سے میں نے ابھی تک کوئی حدیث بیان نہیں کی۔ زہیر کہتے ہیں پھر اس نے ایک دن ایک حدیث بیان کرنے کے بعد کہا یہ ان 50,000 میں سے ہے۔ ابراہیم بن خالد یشکری، ابو ولید، سلام بن ابی مطیع کہتے ہیں کہ میں نے جابر جعفی سے سنا، وہ کہتے تھے
کہ میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مروی 50,000 احادیث مبارکہ کا ذخیرہ موجود ہے۔ سلمہ بن شبیب حمیدی سفیان بیان کرتے ہیں کہ میں نے سنا کہ ایک آدمی نے جابر سے اللہ کے قول فلن ابرح الارض حتی یعزنا لی ابی او یحکم اللہ لی وہو خیر الحاکمین کی تفسیر پوچھی تو جابر نے کہا کہ اس آیت کی تفسیر ابھی ظاہر نہیں ہوئی۔ سفیان نے کہا کہ اس نے جھوٹ بولا۔ ہم نے کہا کہ جابر کی اس سے کیا مراد تھی؟ سفیان نے کہا کہ رافضی یہ کہتے ہیں کہ حضرت علی بادلوں میں ہیں اور ہم ان کی اولاد میں سے کسی کے ساتھ نہ نکلیں گے، یہاں تک کہ آسمان سے حضرت علی آواز دیں گے کہ نکلو فلاں کے ساتھ۔ جابر کہتا ہے کہ اس آیت کی تفسیر یہ ہے اور اس نے جھوٹ کہا ہے کہ یہ آیت یوسف کے بھائیوں کے متعلق ہے۔ سلمہ حمیدی سفیان بیان کرتے ہیں میں نے جابر سے 30,000 ایسی احادیث سنی ہیں کہ ان میں سے کسی ایک حدیث کو بھی میں ذکر کرنا مناسب نہیں سمجھتا، خواہ اس کے بدلے مجھے کتنا ہی مال و عزت ملے۔ اور سفیان کہتے ہیں میں نے ابو غسان محمد بن عمرو رازی سے سنا، وہ کہتے تھے کہ میں نے جریر بن عبد الحمید سے پوچھا کہ کیا آپ حارث بن حسیرہ سے ملے ہیں؟ کہا ہاں، وہ ایک بوڑھا شخص ہے، اکثر خاموش رہتا ہے لیکن بہت بڑی بات پر اصرار کرتا ہے۔ احمد بن ابراہیم دورقی، عبد الرحمن بن مہدی، حضرت حماد بن زید سے روایت ہے کہ ایوب نے ایک شخص ابو امیہ عبد الکریم کے بارے میں فرمایا کہ وہ راست گو نہیں، اور دوسرے کا ذکر فرمایا کہ وہ تحریر میں زیادتی کرتا ہے۔ حجاج بن شاعر، سلیمان، حرب، حماد بن زید بیان کرتے ہیں کہ ایوب نے کہا کہ میرا ایک ہمسایہ ہے، پھر اس کی خوبیوں کا ذکر کیا، تاہم وہ دو کھجوروں کے بارے میں بھی شہادت دے تو میں اس کی گواہی کو جائز نہیں سمجھوں گا۔ محمد بن رافع، حجاج بن شاعر، عبد الرزاق، حضرت معمر کہتے ہیں کہ میں نے ایوب کو کسی شخص کی غیبت کرتے نہیں دیکھا سوائے ابو امیہ عبد الکریم کے، ذکر کیا انہوں نے اس کا کہ وہ غیر ثقہ ہے، اس نے مجھ سے حضرت عکرمہ کی ایک حدیث پوچھی، پھر کہتا ہے کہ میں نے عکرمہ سے سنا ہے۔ فضل بن سہل، عفان بن مسلم، حضرت حمام بیان کرتے ہیں کہ نفع بن حارث ابو داود نابینا ہمارے پاس آیا اور بیان کرنا شروع کر دیا کہ ہم سے براء بن عازب اور زید بن ارقم نے بیان کیا، ہم نے اس کی حضرت قتادہ سے تحقیق کی، انہوں نے کہا یہ جھوٹا ہے، اس نے ان سے نہیں سنا، یہ شخص طاعون جازف کے زمانہ میں لوگوں سے بھیک مانگتا پھرتا تھا۔ حسن بن علی حلوانی،
یزید بن ہارون حضرت حمام نے کہا کہ ابو داود اعمی حضرت قتادہ کے پاس آیا، جب وہ چلا گیا تو لوگوں نے کہا کہ اس شخص کا دعویٰ ہے کہ وہ 18 بدری صحابہ سے ملا ہے۔ حضرت قتادہ نے کہا کہ یہ طاعون جازف سے پہلے بھیک مانگتا تھا، اس کا روایت حدیث سے کوئی لگاؤ نہ تھا، یہ اس فن میں گفتگو کرتا تھا۔ اللہ کی قسم، سعد بن مالک یعنی سعد بن ابی وقاص کے علاوہ کسی بدری صحابی سے حسن بصری اور سعید بن مسیب جیسے لوگوں نے بھی روایت نہیں کی ہے۔ عثمان بن ابی شیبہ جریر حضرت راقبہ بن مستعلہ کوفی سے روایت ہے کہ ابو جعفر ہاشمی حق اور حکمت آمیز کلام کو حدیث بنا کر نقل کرتا تھا، حالانکہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث نہ ہوتی اور وہ روایت کرتا ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ حسن حلوانی نعیم بن حماد ابو اسحاق ابراہیم بن محمد بن سفیان محمد بن یحییٰ نعیم بن حماد ابو داود تیالسی شعبہ حضرت یونس بن عبید بیان کرتے ہیں کہ عمرو بن عبید حدیث میں جھوٹ بولتا تھا۔ عمرو بن علی ابو حفص معاذ بن معاذ سے روایت ہے کہ میں نے عوف بن ابی جمیلہ سے پوچھا کہ ہم سے عمرو بن عبید نے حسن بصری سے روایت بیان کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے ہمارے خلاف ہتھیار اٹھایا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ عوف نے کہا، اللہ کی قسم عمر جھوٹا ہے، وہ اس حدیث سے اپنے باطل عقائد کی ترویج اور اشاعت کرنا چاہتا ہے۔ عبید اللہ بن عمر قواریری حضرت حماد بن زید کہتے ہیں کہ ایک شخص نے اپنے اوپر ایوب سختیانی کی مجلس اور ان سے حدیث سننے کو لازم کر لیا تھا۔ ایک دن ایوب نے اس کو نہ پایا تو پوچھا، تو لوگوں نے کہا کہ اے ابو بکر، کنیت ایوب سختیانی، اس نے عمرو بن عبید کی مجلس کو لازم کر لیا ہے۔ حماد کہتے ہیں کہ ایک دن میں صبح کے وقت ایوب کے ساتھ بازار جا رہا تھا، اتنے میں وہ شخص سامنے آیا، ایوب نے اس کو سلام کیا اور حال پوچھا، پھر اس کو کہا کہ مجھے یہ بات پہنچی کہ تو نے فلاں شخص کی مجلس لازم کر لی ہے۔ حماد کہتے ہیں اس کا نام لیا یعنی عمرو، اس نے کہا، ہاں اے ابو بکر، وہ ہم سے عجیب و غریب احادیث بیان کرتا ہے۔ ایوب نے کہا کہ ہم تو ایسے عجائبات سے بھاگتے یا ڈرتے ہیں۔ حجاج بن شاعر سلیمان ابن زید ایوب عمرو بن عبید حضرت حماد بیان کرتے ہیں کہ ایوب سے کسی نے کہا کہ عمرو بن عبید حسن بصری سے یہ حدیث روایت کرتا ہے کہ جو شخص نبیذ پی کر مدہوش ہو جائے تو اس پر حد جاری نہ ہوگی۔ ایوب نے کہا کہ یہ جھوٹ کہتا ہے، کیونکہ میں نے حضرت حسن بصری سے سنا ہے،
وہ فرماتے تھے کہ جو شخص نبیز پی کر مدہوش ہو جائے اسے کوڑے لگائے جائیں گے۔ حجاج سلیمان بن حرب حضرت سلام بن ابی مطیع کہتے ہیں کہ ایوب کو یہ خبر پہنچی کہ میں عمرو کے پاس روایت حدیث کے لیے جاتا ہوں، ایک دن وہ مجھے ملے اور کہا کہ تو کیا سمجھتا ہے کہ جس شخص کے دین کا اعتبار نہیں ہے وہ حدیث کی روایت میں کیسے محفوظ و مامون ہو سکتا ہے؟ سلمہ بن شبیب حمیدی سفیان حضرت ابو موسیٰ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے عمرو بن عبید سے سماع حدیث اس وقت کیا تھا جب اس نے احادیث گھڑنا شروع نہیں کی تھیں۔ عبید اللہ بن معاذ عنبری بیان کرتے ہیں کہ میں نے شعبہ کو لکھا کہ ابو شیبہ قاضی واسط کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، تو شعبہ نے لکھا کہ ابو شیبہ کی کوئی روایت نہ لکھنا اور میرے اس خط کو پھاڑ دینا۔ حلوانی حضرت عفان بیان کرتے ہیں کہ میں نے حماد بن سلمہ کے سامنے وہ حدیث بیان کی جس کو صالح مری نے ثابت سے روایت کیا ہے۔ حماد نے کہا صالح مری جھوٹا ہے، اور میں نے حمام کے سامنے صالح مری کی حدیث بیان کی تو حمام نے بھی کہا کہ صالح مری جھوٹا ہے۔ محمود بن غیلان حضرت ابو داود سے روایت ہے کہ مجھ سے شعبہ نے کہا کہ جریر بن حازم کو جا کر کہو کہ تیرے لیے حسن بن عمارہ سے کوئی روایت جائز نہیں ہے کیونکہ وہ جھوٹ بولتا ہے۔ ابو داود نے کہا کہ حسن نے حکم سے کچھ ایسی احادیث ہم سے بیان کی ہیں جن کی اصل کچھ نہیں پاتا۔ میں نے شعبہ سے پوچھا وہ کون سی روایت ہے، شعبہ نے کہا کہ میں نے حکم سے پوچھا کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شہدائے احد پر نماز پڑھی تھی، اس نے کہا نہیں پڑھی تھی۔ پھر حسن بن عمارہ نے حکم سے روایت کیا ہے، اس نے مقسم سے، اس نے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان پر نماز جنازہ پڑھی اور ان کو دفن کیا۔ اس کے علاوہ میں نے حکم سے پوچھا کہ تو والد زنا کی نماز جنازہ کے بارے میں کیا کہتا ہے، تو اس نے کہا کہ ایسے لوگوں کی جنازہ پڑھی جائے گی۔ میں نے کہا کس سے مروی کیا ہے، اس نے کہا حسن بصری سے، لیکن حسن بن عمارہ نے یہ حدیث حکم سے یحییٰ بن جزار از حضرت علی روایت کی، یعنی اول حدیث میں غلطی فی الالفاظ اور دوسری میں غلطی فی السند ہے۔ حسن حلوانی حضرت یزید بن ہارون نے زیاد بن میمون کا ذکر کیا اور کہا کہ میں نے قسم کھائی ہے کہ اس سے کوئی حدیث روایت نہیں کروں گا، اور نہ خالد بن محدوج سے، اور کہا کہ میں زیاد بن میمون سے ملا اور اس سے ایک حدیث پوچھی، اس نے یہ حدیث بکر بن عبداللہ مزنی کے واسطہ سے بیان کی، دوبارہ ملاقات پر اس نے وہی حدیث مجھ سے مورق سے روایت کی،
تیسری بار وہی حدیث اس نے مجھ سے حسن کی روایت سے بیان کی اور یزید بن ہارون ان دونوں زیاد اور خالد کو جھوٹا کہتے ہیں۔ حلوانی نے کہا کہ میں نے عبد الصمد سے سنا اور میں نے ان کے پاس ابن میمون کا ذکر کیا تو انہوں نے بھی اسے جھوٹا قرار دیا۔ محمود بن غیلان بیان کرتے ہیں کہ میں نے ابو داود تیالسی سے کہا کہ آپ نے عباد بن منصور سے کثیر روایات نقل کی ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ آپ نے اس سے عطر فروش عورت کی وہ حدیث نہیں سنی جو روایت کی ہے؟ ہمارے لیے نذر بن شمیل نے، انہوں نے مجھے کہا خاموش رہو، میں اور عبد الرحمن بن مہدی زیاد بن میمون سے ملے اور اس سے پوچھا کہ یہ تمام احادیث وہ ہیں جو تم روایت کرتے تھے؟ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ کہاں تک صحیح ہیں؟ اس نے کہا تم دونوں اس آدمی کے بارے میں کیا گمان کرتے ہو؟ جو گناہ کرے پھر توبہ کر لے، اللہ اس کی توبہ قبول نہ کرے گا۔ ہم نے کہا ہاں معاف کرے گا، تو اس نے کہا کہ میں نے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی قسم کی کوئی حدیث نہیں سنی، کم نہ زیادہ۔ اگر عام لوگ اس بات سے نہ واقف ہیں تو کیا ملا؟ ابو داود رحمہ اللہ تعالی علیہ اس کے بعد پھر ہمیں علم ہوا کہ وہ انس سے روایت کرتا ہے۔ ہم پھر اس کے پاس آئے تو اس نے کہا میں توبہ کرتا ہوں، پھر وہ اس کے بعد روایت کرنے لگا، آخر ہم نے اس کی روایت چھوڑ دی۔ حسن، حضرت شبابہ بن سوار مدائنی کہتے ہیں کہ عبد القدوس ہم سے حدیث بیان کرتا تو کہتا کہ سوید بن عقلہ نے کہا، شبابہ نے کہا کہ میں نے عبد القدوس سے سنا، وہ کہتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روح یعنی ہوا کو عرض میں لینے سے منع فرمایا ہے۔ ان سے اس حدیث کا مطلب پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ دیوار میں ایک سوراخ کیا جائے تاکہ اس پر ہوا داخل ہو۔ امام مسلم فرماتے ہیں کہ میں نے عبید اللہ بن عمر قواریری سے سنا، انہوں نے کہا میں نے حماد بن زید سے سنا کہ انہوں نے مہدی بن ہلال کے پاس بیٹھے ہوئے ایک شخص کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ یہ کیسا کھاری چشمہ ہے جو تمہاری طرف پھوٹا ہے؟ وہ شخص بولا ہاں اے ابو اسماعیل۔ حسن، حلوانی، عفان، ابو عوانہ نے کہا کہ مجھے حسن سے کوئی روایت نہیں پہنچی، مگر میں اس کو لے کر فوراً ابان بن عیاش کے پاس گیا۔ ابان نے اس حدیث کو میرے سامنے پڑھا۔ یہ ابان کے کذب کی دلیل ہے کہ وہ ہر حدیث حسن سے روایت کرتا تھا۔ سوید بن سعید، علی بن مسہر سے روایت ہے کہ میں اور حمزہ زیارت نے ابن ابی عیاش سے تقریباً 1000 احادیث کا سماع کیا ہے۔ علی نے کہا کہ میں حمزہ سے ملا تو انہوں نے بتایا
کہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت کی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے ابان سے سنی ہوئی احادیث پیش کیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان احادیث کو نہیں پہچانا مگر تھوڑی تقریباً 5 یا 6 احادیث کی تصدیق کی۔ عبداللہ بن عبد الرحمن دارمی حضرت زکریہ بن عدی فرماتے ہیں کہ ابو اسحاق فزاری نے مجھ سے کہا، لکھو بقیہ سے وہ روایات جو وہ معروف روات سے روایت کریں اور جو غیر مشہور روات سے روایت کریں وہ نہ لکھنا، اور نہ لکھنا اسماعیل بن عیاش سے وہ روایات بھی جو وہ روایت کریں معروف روات سے یا کسی غیر سے۔ اسحاق بن ابراہیم حنزلی حضرت عبداللہ بن مبارک نے کہا کہ بقیہ اچھا ہوتا اگر وہ ناموں کو کنیت سے اور کنیت کو ناموں سے بیان نہ کرتا۔ ایک عرصہ تک وہ ہم سے ابو سعید وحازی سے روایت کرتا رہا، بعد میں تحقیق سے معلوم ہوا کہ وہ تو عبد القدوس ہے۔ احمد بن یوسف ازدی حضرت عبد الرزاق کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن مبارک کو عبد القدوس کے علاوہ کسی کو جھوٹا کہتے ہوئے نہیں سنا۔ عبداللہ بن عبد الرحمن دارمی حضرت ابو نعیم نے معلا بن عرفان کا ذکر کیا تو کہا کہ ہم سے معلا نے ابو وائل سے نقل کیا ہے کہ ہمارے سامنے عبداللہ بن مسعود جنگ صفین سے آئے تھے۔ ابو نعیم نے کہا کہ کیا تو نے ان کو دیکھا ہے مرنے کے بعد زندہ ہونے پر؟ عمرو بن علی حسن حلوانی عفان بن مسلم فرماتے ہیں کہ ہم اسماعیل بن علیہ کی مجلس میں تھے کہ ایک شخص نے کسی شخص سے حدیث بیان کی تو میں نے کہا کہ وہ غیر معتبر شخص ہے۔ وہ شخص کہنے لگا کہ تم نے اس کی غیبت کی۔ اسماعیل نے کہا اس نے غیبت نہیں کی بلکہ حکم بیان کیا کہ وہ فن حدیث میں معتبر نہیں ہے۔ ابو جعفر دارمی حضرت بشر بن عمر بیان کرتے ہیں کہ میں نے امام مالک بن انس سے محمد بن عبد الرحمن کے بارے میں پوچھا کہ وہ سعید بن مسیب سے روایت کرتا ہے، فرمایا وہ ثقہ نہیں ہے، اور میں نے امام مالک رحمت اللہ علیہ سے ابو الحویرث کے بارے میں پوچھا تو فرمایا وہ بھی ثقہ و معتبر نہیں ہے۔ میں نے شعبہ کے بارے میں پوچھا جن سے ابن ابی ذئب روایت کرتا ہے، فرمایا وہ بھی غیر ثقہ ہے۔ پھر میں نے توامہ کے آزاد کردہ غلام صالح کے بارے میں پوچھا تو فرمایا وہ بھی غیر ثقہ ہے۔ پھر میں نے عثمان بن حرام کے بارے میں سوال کیا تو فرمایا وہ ثقہ نہیں ہے، اور میں نے امام مالک سے ان 5 راویوں کے بارے میں پوچھا تو فرمایا کہ یہ اپنی حدیث میں ثقہ نہیں ہیں۔ اور میں نے ایسے آدمی کے بارے میں پوچھا جس کا نام میں بھول گیا ہوں تو فرمایا کہ تو نے اس کی روایت میری کتابوں میں دیکھی ہے؟ میں نے کہا نہیں۔
فرمایا کہ اگر وہ سکاہ و معتبر ہوتا تو تو اس کو میری کتابوں میں ضرور دیکھتا۔ فضل بن سہل، یحییٰ بن معین، حجاج بیان کرتے ہیں کہ ہم سے ابن ابی زعب نے شراحبیل بن سعد سے روایت بیان کی، اور شراحبیل متہم فی الحدیث تھے۔ محمد عبداللہ کوہزاد حضرت ابو اسحاق طالقانی فرماتے ہیں، میں نے ابن مبارک کو فرماتے ہوئے سنا کہ اگر مجھے اختیار دیا جائے کہ میں پہلے جنت میں داخل ہوں یا عبداللہ بن محرر سے ملاقات کروں تو میں اس سے ملنے کو پسند کروں گا، پھر جنت میں داخل ہوں گا۔ جب میں نے اس کی تحقیق کی تو اونٹ کی مینگنی مجھے اس سے زیادہ پسند ہونے لگی۔ فضل بن سہل، ولید بن صالح، عبید اللہ بن عمر، حضرت زید بن ابی انیسہ کہا کرتے تھے کہ میرے بھائی سے احادیث مبارکہ مت بیان کیا کرو۔ احمد بن ابراہیم دورقی حضرت عبید اللہ بن عمرو نے کہا، یحییٰ بن ابی انیسہ کذاب ہے۔ احمد بن ابراہیم سلیمان حضرت حماد بن زید کہتے ہیں کہ فرقد بن یعقوب کا ذکر ایوب کے سامنے کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ فرقد حدیث کا اہل نہیں۔ حضرت عبد الرحمن بن بشر عبدی نے کہا کہ میں نے یحییٰ بن سعید قطان سے سنا، جب ان کے سامنے محمد بن عبداللہ بن عبید بن عمیر لیسی کا ذکر کیا گیا تو انہوں نے اس کو بہت زیادہ ضعیف فرمایا۔ کسی نے یحییٰ سے کہا کہ وہ یعقوب بن عطا سے بھی زیادہ ضعیف ہے، تو فرمایا ہاں، پھر فرمایا میرے خیال میں تو کوئی بھی محمد بن عبداللہ بن عبید بن عمیر سے روایات نقل نہیں کرے گا۔ بشر بن حکم نے کہا کہ میں نے یحییٰ بن سعید قطان کو حکم بن جبیر اور عبد الاعلیٰ اور یحییٰ بن موسیٰ بن دینار کو ضعیف قرار دیتے ہوئے سنا، اور یحییٰ کے بارے میں فرمایا کہ اس کی مرویات ہوا کی طرح ہیں، اور موسیٰ بن دہقان اور عیسیٰ بن ابی عیسیٰ مدنی کو بھی ضعیف فرمایا۔ امام مسلم فرماتے ہیں کہ میں نے حسن بن عیسیٰ سے سنا، وہ فرماتے تھے کہ مجھ سے ابن مبارک نے فرمایا، جب تم جریر کے پاس جاؤ تو اس کا تمام علم لکھ لینا، مگر تین راویوں کی احادیث اس سے مت لکھنا، عبید بن معتب، سری بن اسماعیل اور محمد بن سالم۔ امام مسلم فرماتے ہیں کہ ہم نے مذکورہ سطور میں متہم روایان حدیث کے بارے میں اہل علم کے کلام سے ضعیف راویوں کی جو تفصیل ذکر کی ہے، اور ان کی مرویات کے جن عیوب و نقائص کا ذکر کیا ہے وہ صاحب فراست کے لیے کافی ہیں۔ اگر وہ تمام تنقیدی اقوال نقل کیے جاتے جو روات حدیث کے متعلق علماء حدیث نے بیان کیے تو کتاب بہت طویل ہو جاتی، اور آئمہ حدیث نے راویوں کا عیب کھول دینا ضروری سمجھا اور اس بات کا فتویٰ دیا۔ جب ان سے پوچھا گیا
اس لیے یہ بڑا اہم کام ہے، کیونکہ دین کی بات جب نقل کی جائے گی تو وہ کسی امر کے حلال ہونے کے لیے کافی ہوگی یا حرام ہونے کے لیے، یا کسی بات کا حکم ہوگا یا کسی بات کی ممانعت، یا وہ رغبت و خوف کے متعلق ہوگی۔ تو یہ تمام احکام و نواہی احادیث پر موقوف ہیں۔ جب حدیث کا کوئی راوی خود صادق اور امانت دار نہ ہو اور وہ روایت کا اقدام کرے اور بعد والے اس راوی کی ثقاہت کے باوجود دوسرے کو جو اس کے غیر ثقاہ کے طور پر نہ جانتا ہو اس کی کوئی روایت بیان کرے اور اصل راوی کے احوال پر کوئی تنقید و تبصرہ نہ کرے، تو یہ مسلم عوام کے ساتھ خیانت اور دھوکہ ہوگا، کیونکہ ان احادیث میں بہت سی احادیث موضوع اور من گھڑت ہوں گی، اور عوام کی اکثریت راویوں کے احوال سے نا واقفیت کی بنا پر ان احادیث پر عمل کرے گی، تو اس کا گناہ اس راوی پر ہوگا جس نے یہ حدیث بیان کی کہ اس حدیث کو سننے والوں کی غیر معمولی تعداد مسلمانوں کی لا علمی کی وجہ سے اس پر عمل کرنے کی وجہ سے گناہگار ہو، کیونکہ واقعہ میں وہ حدیث ہی نہیں، یا کم از کم اس میں تغیر و تبدل کم بیشی تراش خراش کر دی گئی، علاوہ ازیں جبکہ احادیث صحیحہ جن کو معتبر اور سکاہ روات نے بیان کیا ہے اس قدر کثرت کے ساتھ موجود ہیں کہ ان کی موجودگی میں ان باطل اور من گھڑت روایات کی مطلقاً ضرورت ہی باقی نہیں رہتی۔ اس تحقیق کے بعد میں یہ گمان نہیں کرتا کہ کوئی شخص اپنی کتاب میں مجہول غیر ثقاہ اور غیر معتبر راویوں کی احادیث نقل کرے گا، خصوصاً جبکہ وہ سند حدیث سے مطلع ہو، سوائے اس شخص کے جو لوگوں کے نزدیک اپنا کثرت علم ثابت کرنا چاہیں کہ لوگ کہیں کہ وہ احادیث کا ایک بہت بڑا ذخیرہ پیش کر سکتا ہے، اور اس مقصد کے حصول کے لیے وہ باطل و موضوع اور من گھڑت اسانید کے ساتھ بھی احادیث پیش کرنے میں تعامل نہیں کرے گا، تاکہ لوگ اس کی وسعت علم و کثرت روایات پر داد دیں۔ لیکن جو شخص ایسے باطل طریقہ کو اختیار کرے گا، اہل علم اور دانش مند طبقہ کے ہاں ایسے متحر عالم کی کوئی وقعت و قدر نہیں ہوگی، اور ایسے شخص کی وسعت علمی کو نادانی اور جہالت سے تعبیر کیا جائے گا۔ امام مسلم فرماتے ہیں کہ ہمارے بعض ہم عصر محدثین نے سند حدیث کی صحت اور سقم کے بارے میں ایک ایسی غلط شرط عائد کی ہے جس کا اگر ہم ذکر نہ کرتے اور اس کا ابطال نہ کرتے تو یہی زیادہ مناسب اور عمدہ تجویز ہوتی، اس لیے کہ قول باطل و مردود کی طرف التفات نہ کرنا ہی اس کو ختم کرنے اور اس کے کہنے والے کا نام کھو دینے کے لیے بہتر اور موضوع مناسب ہوتا ہے، تاکہ کوئی جاہل اور ناواقف اس قول باطل کو قول ثواب و صحیح نہ سمجھ لے، مگر ہم انجام کی برائی سے ڈرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ جاہل نئی نئی باتوں کے زیادہ
دل راداہ اور عجیب و غریب شرائط کے شیدا ہوتے ہیں اور غلط بات پر جلد اعتقاد کر لیتے ہیں، حالانکہ وہ بات علماء راسخین کے نزدیک ساقط الاعتبار ہوتی ہے، لہذا اس نظریہ کے پیش نظر ہم نے معاصرین کے قول باطل کی غلطی بیان کرنا اور اس کو رد کرنا، اس کا فساد و بطلان اور خرابیاں ذکر کرنا لوگوں کے لیے بہتر اور فائدہ مند خیال کیا، تاکہ عام لوگ غلط فہمی سے محفوظ رہیں اور ان کا انجام بھی نیک ہو، اور اس شخص نے جس کے قول سے ہم نے باتیں مذکور شروع کی ہے اور جس کے فکر و خیال کو ہم نے باطل قرار دیا ہے، یوں گمان اور خیال کیا ہے کہ جس حدیث کی سند میں فلاں عن فلاں ہو اور ہم کو یہ بھی معلوم ہو کہ وہ دونوں معاصر ہیں، اس لیے کہ ان دونوں کی ملاقات ممکن ہے اور حدیث کا سماع بھی، البتہ ہمارے پاس کوئی دلیل یا روایت ایسی موجود نہ ہو جس سے قطعی طور پر یہ بات ثابت ہو سکے کہ ان دونوں کی ایک دوسرے سے ملاقات ہو اور ایک نے دوسرے سے بالمشافہ اور بلا واسطہ حدیث سنی، تو ایسی اسناد سے جو حدیث روایت کی جائے وہ حدیث ان لوگوں کے ہاں اس وقت تک قابل اعتبار اور حجت نہ ہوگی جب تک انہیں اس بات کا یقین نہ ہو جائے کہ وہ دونوں اپنی عمر اور زندگی میں کم از کم ایک بار ملے تھے، یا ان میں سے ایک شخص نے دوسرے سے بالمشافہ حدیث سنی تھی، یا کوئی ایسی روایت ہو جس سے یہ ثابت ہو کہ ان دونوں کی زندگی میں کم از کم ایک بار ملاقات ہوئی، اور اگر نہیں تو کسی دلیل سے ان کی ملاقات کا یقین ہو سکے، نہ کسی روایت سے ان کی ملاقات اور سماع ثابت ہو، تو ان کے نزدیک اس روایت کا قبول کرنا اس وقت تک موقوف رہے گا جب تک کہ کسی روایت آخر سے ان کی ملاقات اور سماع ثابت نہ ہو جائے، خواہ ایسی روایات قلیل ہوں یا کثیر، اللہ تجھ پر رحم کرے، تو نے یہ قول اسناد کے باب میں ایک نیا ایجاد کیا ہے جو پیشر و محدثین میں سے کسی نے نہیں کہا اور نہ علماء حدیث نے اس کی موافقت کی ہے، کیونکہ موجودہ اور سابقین تمام علماء حدیث اور ارباب فن حدیث اور اہل علم کا اس بات پر اتفاق ہے کہ جب کوئی ثقہ اور عادل راوی اپنے ایسے ہم عصر ثقہ اور عادل راوی سے کوئی حدیث روایت کرے جس سے اس کی ملاقات اور سماع با اعتبار سن اور عمر کے اس وجہ سے ممکن ہو کہ وہ دونوں ایک زمانہ میں موجود تھے، تو اس کی روایت قابل قبول اور لائق حجت ہے، خواہ ہمارے پاس ان کی باہمی ملاقات اور بالمشافہ سماع حدیث پر نہ کوئی دلیل ہو اور کسی اور روایت سے یہ امر ثابت ہو، البتہ اگر کسی دلیل یا روایت سے یہ بات یقینی طور پر ثابت ہو جائے کہ در حقیقت یہ راوی دوسرے سے نہیں ملا یا ملاقات تو ہوئی لیکن اس سے کوئی روایت نہیں سنی، تو اس صورت میں وہ حدیث قابل حجت نہ ہوگی،
لیکن جب تک یہ امر مبہم رہے، یعنی کوئی دلیل نہ ملنے اور نہ سننے کی نہ ہو، تو صرف ملاقات کا ممکن ہونا کافی ہے، اور اس روایت کو سماع پر محمول کرتے ہوئے قابل حجت سمجھا جائے گا۔ پھر جس شخص نے یہ قول نکالا یا اس کی حمایت کرتا ہے، اس سے کہا جائے گا کہ یہ تو تم بھی تسلیم کرتے ہو کہ ایک سکہ راوی کی روایت دوسرے سکہ راوی سے حجت ہوتی ہے اور اس کے مقتضی پر عمل لازم ہوتا ہے، پھر تم نے مزید ایک شرط کا اضافہ کر دیا کہ ان دونوں کی ملاقات بھی ضروری یا اس سے کوئی حدیث سنی تھی۔ اب اس شرط کا ثبوت کسی ایسے ماہر فن حدیث کے قول سے پیش کرنا لازم ہے جس کا ماننا لازم ہو، یا صرف تم نے کسی دلیل کی بنیاد پر نئی اختراعی اور من گھڑت شرط عائد کی ہے۔ اگر وہ دعویٰ کرے کہ اس باب میں سلف کا قول اس شرط کے ثبوت کے لیے، تو اس سے اس کی دلیل طلب کی جائے گی، لیکن وہ ہرگز ایسا قول نہیں لا سکے گا، اور صاحب علم اس کے علاوہ اور دوسرے صورت کہ اگر وہ کوئی دلیل قائم کرنا چاہے تو اس سے کہا جائے گا وہ دلیل کیا ہے، یہ بھی باطل ہے کیونکہ اس پر کوئی دلیل نہیں ہے۔ اگر یہ شخص اپنی اختراعی شرط کے ثبوت میں یہ کہے کہ میں نے زمانہ حال اور ماضی میں بہت ایسے رواح حدیث دیکھے ہیں جو ایک دوسرے سے حدیث روایت کرتے ہیں، حالانکہ انہوں نے ایک دوسرے کو دیکھا نہ اس سے سنا ہے، جب میں نے دیکھا کہ انہوں نے مرسل کو بغیر سماع کے روایت کرنا جائز رکھا ہے، اور مرسل روایات ہمارے اور اہل علم کے قول کے مطابق حجت نہیں ہے، اس لیے میں نے سند حدیث میں راوی کے سماع کی شرط عائد کر دی، پھر اگر مجھے کہیں سے ذرا بھر بھی ثابت ہو گیا کہ راوی نے مروی عنہ سے حدیث سنی ہے، تو اس کی تمام مرویات مقبول ہوں گی، اور اگر مجھے بالکل معلوم نہ ہوا کسی قرینہ یا روایت اس کا سماع، تو حجت نہ ہوگی، اس لیے کہ ممکن ہے اس کا مرسل ہونا یا مخالف فریق کی دلیل مذکور ہوئی۔ آگے اس کا جواب ذکر فرماتے ہیں، تو اس سے کہا جائے گا اگر تیرے نزدیک حدیث کو ضعیف کرنے کی اور اس کو قابل حجت نہ ماننے کی علت صرف ارسال کا ممکن ہونا ہے، تو آپ کے قاعدہ کے مطابق یہ بات لازم آتی ہے کہ تو کسی اسناد معنعن کو نہ مانے جب تک تو اول سے لے کر آخر تک اس میں سماع کی تصریح نہ دیکھے، یعنی ہر راوی اپنی سماعت دوسرے سے بیان کرے۔ فرض کرو جو حدیث ہم تک اس سند سے پہنچی ہے ہشام اپنے باپ عروہ سے، اور انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سماع کیا، اور ہمیں یقیناً معلوم ہے کہ ہشام نے اپنے والد عروہ سے اور اس کے باپ عروہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سنا ہے، جیسے ہم کو یہ بھی قطعی طور پر معلوم ہے کہ سیدہ عائشہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سماع کیا، اور یہ سند بالاتفاق مقبول ہو،
کیونکہ یہ ممکن ہے کہ ہشام کسی روایت میں یوں نہ کہیں کہ میں نے عروہ سے سنا ہے یا عروہ نے مجھے خبر دی، یعنی سمعت یا اخبارانی کا صیغہ استعمال نہ کریں، اور یہ بھی ممکن ہے کہ وہ حدیث ہشام نے اپنے والد سے براہ راست نہ سنی ہو بلکہ ان دونوں کے درمیان کوئی تیسرا شخص واسطہ ہو جس کا ذکر ہشام نے نہ کیا ہو اور براہ راست اپنے والد سے حدیث روایت کر دی ہو۔ اسی طرح یہ احتمال عروہ اور سیدہ عائشہ کے درمیان بھی ہو سکتا ہے، جو ہشام اور عروہ کے درمیان مذکور ہوا ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہوا کہ ہر وہ حدیث جس کا راوی مروی عنہ سے حدیث سننے کی تصریح نہ کرے، اس میں یہ ممکن ہے کہ راوی نے مروی عنہ سے وہ حدیث براہ راست اور بلا واسطہ نہ سنی ہو، اگرچہ یہ بات معلوم ہو کہ ایک نے دوسرے سے بہت سی احادیث سنی ہیں، مگر یہ ہو سکتا ہے کہ بعض روایات اس سے نہ سنی ہیں بلکہ کسی اور سے سن کر اس کو مرسلن نقل کر دیا ہو، لیکن جس کے واسطہ سے سن کر اس کا نام نہ لیا ہو، اور کبھی اس احتمال کو رفع کرنے کے لیے اس کا نام بھی لے دیا اور ارسال ترک کر دیا۔ امام مسلم فرماتے ہیں کہ یہ احتمال جو ہم نے بیان کیا صرف فرضی اور ظنی نہیں بلکہ حدیث میں موجود اور بہت سے ثقہ محدثین کی روایات میں جاری ہے۔ ہم تھوڑی سی ایسی روایات ذکر کرتے ہیں اہل علم کی جن سے اگر اللہ نے چاہا تو بہت سی روایتوں پر دلیل پوری ہوگی۔ پہلی روایت یہ ہے کہ ایوب سختیانی ابن مبارک وقیع اور ابن نمیر اور ایک کثیر جماعت نے ہشام سے روایت کی ہے، اس نے اپنے باپ عروہ سے، اس نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت عائشہ نے فرمایا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احرام باندھنے اور کھولنے کے مواقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ خوشبو لگایا کرتی تھی جو میرے پاس بہتر سے بہتر موجود ہوتی، لیکن اس حدیث کو بعینہ لیث بن سعد، داوود، عطار، حمید بن اسود، وہیب بن خالد اور ابو اسامہ نے ہشام سے اسی سند کے ساتھ روایت کیا ہے۔ ہشام فرماتے ہیں کہ مجھے عثمان بن عروہ نے خبر دی عن عائشہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ مثال ثانی، ہشام اپنے والد سے اور وہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت نقل کرتے ہیں کہ وہ فرماتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حالت اعتکاف میں اپنا سر میرے قریب کر دیتے اور میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر اقدس میں کنگھی کرتی حالانکہ میں حالت حیض میں ہوتی۔ اسی روایت کو بعینہ مالک بن انس نے اس سند سے نقل کیا ہے۔ عن زہری عن عروہ عن عمرہ عن عائشہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم
تیسری مثال زہری اور صالح ابن ابی حسان نے بواسطہ ابو سلمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نقل کی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں انہیں بوسہ دیتے تھے، لیکن یحییٰ بن کثیر نے اس بوسے کی حدیث کو یوں روایت کیا کہ مجھے خبر دی، ابو سلمہ نے ان کو خبر دی، عمر بن عبد العزیز نے ان کو خبر دی، عروہ نے ان کو خبر دی، سیدہ عائشہ نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں روزہ کی حالت میں بوسہ دیا کرتے تھے۔ چوتھی مثال یہ ہے کہ ابن عیینہ وغیرہ نے عمرو بن دینار سے حدیث جابر روایت کی ہے کہ حضرت جابر نے فرمایا کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوڑوں کا گوشت کھلایا اور پالتو گدھوں کے گوشت کھانے سے منع فرمایا، اور اس حدیث کو حماد بن زید نے عمرو سے، انہوں نے محمد بن علی سے، انہوں نے حضرت جابر سے عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم روایت کیا ہے۔ اس قسم کی احادیث کی تعداد بہت زیادہ ہے، لیکن جتنی ہم نے بیان کی وہ سمجھنے والوں کے لیے کافی ہیں۔ پھر جب علت اس شخص کے نزدیک جس کا قول ہم نے اوپر ذکر کیا حدیث کے غیر معتبر ہونے کی یہ ہوئی کہ ایک راوی کا سماع جب دوسرے راوی سے معلوم نہ ہو تو ارسال ممکن ہے، تو اس قول کے مطابق ان لوگوں پر لازم ہے کہ ایسی احادیث سے حجت پکڑنا ترک کر دیں جن میں راوی کا مروی عنہ سے سماع کی تصریح نہ ہو، خواہ دوسرے روایت میں سماع ثابت ہو، البتہ اس شخص کے نزدیک وہی حدیث حجت ہوگی جس میں سماع کی تصریح ہو، کیونکہ ہم اوپر بیان کر چکے ہیں ائمہ حدیث روایت حدیث میں کبھی تو بعض راویوں کے ذکر کو چھوڑ دیتے ہیں، یعنی ارسال کرتے ہیں، اور جس سے سنا ہے اس کو سند میں بیان نہیں کرتے، اور کبھی خوش ہوتے ہیں تو حدیث کی سند مکمل اسی طرح بیان کر دیتے ہیں جس طرح انہوں نے اپنے شیخ سے سنی ہوتی ہے، پھر اگر ان کو اتار ہوتا تو اتار بتلاتے، اور جو چڑھاؤ ہوتا تو چڑھاؤ بتلاتے، جیسے ہم اوپر صاف بیان کر چکے۔ متقدین میں سے ائمہ حدیث مثلاً ایوب سختیانی، ابن عوف، مالک بن انس، شعبہ بن حجاج، یحییٰ بن سعید، قطان، عبد الرحمن بن مہدی، اور ان کے بعد ائمہ حدیث میں سے کسی کے بارے میں ہم نہیں جانتے کہ وہ اسناد میں سماع کی تحقیق کرتے ہوں، اور کسی محدث نے بھی سماع کی قید نہیں لگائی، جیسے یہ شخص دعویٰ کرتا ہے جس کا قول ہم نے اوپر ذکر کیا ہے، البتہ جو راوی تدلیس کرنے میں مشہور ہو اس کے بارے میں محدثین یہ تحقیق ضرور کرتے ہیں کہ وہ جس شیخ کی طرف روایت کی نسبت کر رہا ہے فی الواقع اس شخص نے شیخ مذکور سے حدیث سنی بھی ہے یا اس کی طرف تدلیس کی نسبت کر دی ہے، اور اصل میں کسی اور سے حدیث سنی ہے، لیکن
یہ تحقیق اس وقت کرنے کا مقصد تدلیس کے مرض کو دور کرنا ہوتا ہے، اور اگر فی الواقع راوی نے سند میں تدلیس کی ہو تو اس سند کا عیب ظاہر ہو جائے، لیکن سماع کی تحقیق اس راوی میں جو مدلس نہ ہو، جس طرح اس شخص نے بیان کیا تو ائمہ اس کی سند اور روایت کے بارے میں تحقیق اس قسم کی نہیں کرتے کہ راوی نے مروی عنہ سے سماع کیا ہے یا نہیں۔ حدیث کے قبول کرنے کے لیے ان لوگوں نے جو یہ باطل شرط عائد کی ہے، اس کا ذکر ہم نے فن حدیث کے کسی امام سے نہیں سنا، خواہ وہ ائمہ حدیث ہوں جن کا ذکر کیا یا ان کے علاوہ اس قسم کی روایات میں سے عبداللہ بن یزید انصاری کی روایت ہے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا ہے، یعنی صحابی ہیں، وہ حضرت حذیفہ اور ابو مسعود انصاری دونوں میں سے ہر ایک سے حدیث روایت کرتے ہیں اور اس کو مسند کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک اس کے باوجود عبداللہ بن یزید کی کسی روایت پر اعتراض اس وجہ سے نہیں سنا کہ ان کی حذیفہ اور مسعود سے ملاقات اور سماع ثابت نہیں۔ اس کے برخلاف ہمارے علم میں جس قدر اہل علم ہیں، وہ سب ان کی سند کو قوی ترین اسانید میں شمار کرتے ہیں، اور کسی اہل علم نے عبداللہ کی ان دونوں سے روایت کرنے پر طعن نہیں کیا کہ یہ احادیث ضعیف ہیں، بلکہ وہ ان احادیث سے استدلال کرتے ہیں اور ان کے مقتضی پر عمل کرتے اور ان سے حجت لیتے ہیں، حالانکہ یہی احادیث اس شخص کے نزدیک جس کا قول ہم نے اوپر ذکر کیا ثبوت ملاقات کی شرط ضعیف، غیر معتبر اور بیکار ہیں، یہاں تک راوی کا مروی عنہ سے سماع متحقق نہ ہو جائے۔ اور اگر ہم ان تمام احادیث کا شمار شروع کر دیں جن کو تمام اہل علم نے صحیح قرار دیا ہے اور اس شخص کے نزدیک ضعیف کمزور ہیں، تو ان کو ذکر کرنے اور شمار کرنے سے ہم عاجز آ جائیں گے، باوجود اس کے ہم چاہتے ہیں کہ بطور نمونہ ایسی متفق علیہ احادیث کی چند مثالیں پیش کر دیں جو اہل علم کے نزدیک معتبر و صحیح ہیں اور ان کی شرط کے مطابق ضعیف اور غیر معتبر قرار پاتی ہیں، اور وہ یہ ہیں: حضرت ابو عثمان نہدی، عبد الرحمن اور ابو رافع صالغ نقیع مدنی، دونوں نے دور جاہلیت پایا اور صحابہ کرام میں بہت سے بدری صحابہ سے ملے ہیں، ان سے احادیث روایت کی ہیں، پھر ان سے اتر کر صحابہ سے یہاں تک کہ ابو ہریرہ اور ابن عمر سے بھی احادیث روایت کی ہیں، ان دونوں میں سے ہر ایک نے ابی بن کعب کے واسطہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی احادیث روایت کی ہیں، حالانکہ کسی حدیث سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ ان دونوں نے ابی بن کعب کو دیکھا یا ان سے سماع کیا ہو۔ دوسری سند حضرت ابو عمرو شیبانی
سعد بن ایاس کی سند ہے اور وہ بھی انہی لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے دور جاہلیت کو پایا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ حیات میں جوان مرد تھا، اور ابو معمر عبداللہ بن سخجرہ ان دونوں میں سے ہر ایک نے ابو مسعود انصاری کے واسطہ سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دو احادیث روایت کی ہیں۔ تیسری مثال حضرت عبید بن نمیر کی سند ہے کہ انہوں نے ام سلمہ زوجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واسطہ سے ایک حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی ہے، حالانکہ عبید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ ہمیں پیدا ہوئے تھے۔ چوتھی مثال حضرت قیس بن ابی حازم کی سند ہے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ پایا ہے، ابو مسعود انصاری کے واسطہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے تین احادیث روایت کی ہیں۔ پانچویں مثال حضرت عبد الرحمن بن ابی لیلہ کی سند حدیث ہے اور انہوں نے عمر بن خطاب سے سنا اور حضرت علی کی صحبت میں رہے، انہوں نے انس بن مالک کے واسطہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث روایت کی ہے۔ چھٹی مثال ربعی بن حراش کی سند ہے کہ انہوں نے عن عمران بن حسین عن نبی دو احادیث اور عن ابی بکرہ عن نبی ایک حدیث روایت کی ہے، حالانکہ ربعی نے علی بن ابی طالب سے سنا اور ان کی روایت بھی کی ہے۔ ساتویں مثال حضرت نافع بن جبیر بن مطعم کی سند ہے، انہوں نے ابو شرح خزاعی کے واسطہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث روایت کی ہے۔ آٹھویں مثال حضرت نعمان بن ابی عیاش کی سند ہے اور انہوں نے تین احادیث ابو سعید خدری کے واسطہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی ہیں۔ نویں مثال عطا بن یزید لیس کی سند ہے اور انہوں نے عن تمیم داری عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث روایت کی ہے۔ دسویں مثال سلیمان بن یسار کی سند ہے کہ انہوں نے عن رافع بن خدیج عن نبی ایک حدیث روایت کی ہے۔ گیارہویں مثال حمید بن عبد الرحمن حمیری کی سند ہے کہ انہوں نے عن ابی حریرہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کئی احادیث روایت کی ہیں۔ پھر یہ سب تابعین جن کی روایات ہم نے صحابہ سے کی اور ان کے نام بھی بتلائے ہیں، ان میں سے کسی تابعی کے بارے میں ہمیں یہ بات ثابت نہیں ہو سکی کہ اس نے ان صحابہ کرام سے سماع کیا ہو، اور نہ ہی یہ بات متحقق ہو سکی کہ ان تابعین کی ان صحابہ کرام سے ملاقات ہوئی ہو، اور یہ اسانید حدیث اور روایت کے پہچاننے والوں کے نزدیک صحیح اسناد میں سے ہیں، اور نہ ہمارے علم میں ایسا کوئی شخص ہے جس نے ان اسانید کو ضعیف قرار دیا ہو،
या इन असानीद में समाअ की तलाश की हो, क्योंकि ताबईन में से हो ताबई का सहाबी से हदीस सुनना मुमकिन था, क्योंकि ये लोग एक दूसरे के मुआसरीन और हम जमाना थे, इसलिए इसका इनकार मुमकिन नहीं। और ये कौल जिसको उस शख्स ने निकाला है जिसका हमने ऊपर बयान किया, अहादीसे सहीहा को ज़ईफ करार देने के लायक नहीं कि उसकी तरफ इल्तफात किया जाए या जिक्र किया जाए, इसलिए ये कौल नया गलत और फासिद है। मुत्तकिदीन अहले इल्म और असलाफ में से किसी मुहद्दिस ने ये बात नहीं फरमाई, और जो लोग असलाफ के बाद गुजरे उन्होंने भी उसका इनकार किया है। जब अहले इल्म इस्लाम और मुआसरीन ने इस कौल को रद्द कर दिया तो इससे बढ़कर उस बातिलो फासिद कौल को रद्द करने की हाजितो जरूरत नहीं। जब उस कौल और उसके कहने वाले की कदरो मंजलत और वुकअत जैसे बयान हुई सब पर वाज़े हो गई और अल्लाह मदद करने वाला है, और बात को रद्द करने के लिए जो उलामा के मजहब के खिलाफ है और उसी पर भरोसा है, तमाम हमदो सना का अल्लाह ताला ही मुस्तहिक है, और अल्लाह ताला की अजीम रहमतें सैयदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की आलो अस्हाब ही के शायाने शान हैं।